दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अशरफ शाह। मैं आपको अपने चैनल पर खुश आमदीद कहता हूं। दोस्तों आज की वीडियो मौलाना तारिक जमील साहब की है। तारिक जमील साहब को तो आप जानते ही होंगे। दोस्तों हमें अपनी ज़िंदगी किस तरह गुजारनी चाहिए और हमारे नबी ने किस तरह से ज़िंदगी गुजारी, देखते हैं तारिक जमील साहब इसके बारे में क्या फरमा रहे हैं। आइए वीडियो देख लेते हैं। अपने घरों की मुआशरत नबी वाली लाओ, एक दूसरे की तारीफ करो, एक दूसरे की हौसला अफजाई करो। सुभान अल्लाह। अल्लाह के नबी घर आए, उम्मे सलमा के घर की बारी, खाने को कुछ नहीं, पकाया कुछ है ही कुछ नहीं। तो खामिद मोहम्मद मुस्तफ़ा जैसा और आगे खाना तैयार ना हो तो बीवी के दिल पे क्या गुजरेगी। आपने पूछा उम्मे सलमा खाना खाने को कुछ है, तो एकदम उन्होंने बहुत ही नदामत लजाजत के साथ कहा, या रसूल अल्लाह कुछ नहीं है, ये सिरका पड़ा हुआ है। अब सिरका क्या कहते हैं अंग्रेजी में? विनेगर। विनेगर शायद किसी को सिरका समझ में ना आए। ऐसी चीज है, एक ड्रॉप यहां रखो तो तुम्हारी जबान जल जाएगी, हाफ टी स्पून लो तो तुम्हारा सारा गला चीर के रख देगा। और मैं गलती से कोई सिरके में, बाज़ सलाद पे होता है ना सिरका डाला हो, मैं गलती से मेरे मुंह में कोई एक पत्ता भी चला जाए तो एक हफ्ता मेरा गला गया। इतना मेरा सेंसिटिव गला है उससे। सिरका कोई खाने की चीज? उन्होंने तो आजिल या रसूलल्लाह भाई एक सिरका है, हाय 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 हाय। आगे मेरे ने बेगे सिरका भी कोई खामण दी शायद, चलो इतना ही नहीं पता भाई सिरका खामणदा नहीं होता। मेरे नबी ने फरमाया हु नेमल इदाम अल खल, उम्मे सलमा सिरके जैसा तो सालन ही कोई नहीं। है सिरके जैसा तो सालन ही कोई नहीं। कैसे अपनी बेगम को शर्मिंदगी से निकाला और एहसास कमतरी से निकाला? सिरके जैसा तो सालन ही कोई। जिस घर में सिरका है उन्हें किसी सालन की जरूरत ही कोई नहीं। यूं हौसला बढ़ाया जाता है। यहां तो चूंकि वो मुकाबले की टक्कर, यहां बीवियां भी डांटी हैं खूब, तो यहां तो उनकी अपनी कौंसल्स बनी हुई हैं। तो मैं मुसलमान औरत को कहता हूं, चूंकि ये मेरी बात आगे जा रही है, आप मेरे सामने बैठे हो, एक दूसरे को इज्जत दो, बर्दाश्त करो। मेरे नबी ने फरमाया बेहतरीन मुसलमान वो है जो बीवी से अच्छा सलूक करता हो। और बीवी से फरमाया मेरी शरीयत में सजदा होता तो बीवी से कहता खामिद को सजदा कर। बेहतरीन सदका औलाद की तरबियत है। पूरा घर मेरे नबी ने नक्शा बनाया, हर एक की कीमत बताई। मां तेरे कदमों तले जन्नत का, काश मेरी मां जिंदा होती, तुम देखते मैं क्या करता। मैं इशा की नमाज के मुसल्ले पर होता, मैं सूरत फातिहा पढ़ रहा होता, इधर से आवाज आती मेरी मां की मोहम्मद, तो मैं नमाज तोड़ के कहता लब्बैक अम्मा जान। बाप का तेरे जन्नत का दरवाजा है, बाप तेरी जन्नत का दरवाजा है, खोलना तोड़ना नहीं, खोलना तोड़ना नहीं। तोड़ दिया तो जन्नत में न जा सकोगे। सबसे बेहतरीन मुसलमान जो बीवी से अच्छा सलूक, सबसे बेहतरीन औरत जो अपने खामिद की मंशा को देखे। फिर आपने एक अजब बात फरमाई जो मुआशरे में बहुत बोझ बनता है जिसका, हाँ भाई तुम्हें ऐसा सदका बताऊं जिससे बढ़ के कोई सदका नहीं, तुम्हें ऐसा सदका बताऊं जिससे बढ़ के कोई सदका नहीं। उन्होंने कहा जी क्या? कहा अल इब्नतुल मरदूदा, जिसकी बेटी को तलाक हो गई या बेवा हो गई और घर वापस आ गई मां बाप के, या मां बाप नहीं है तो भाई हैं, वो एक बोझ बनती है मां बाप पर भी, और भाई तो वैसे ही बागी हो जाते हैं। मेरे नबी ने फरमाया इस बच्ची पे खर्च करना कायनात का सबसे अफजल सदका है। घर, एक घर कैसे चलता है?
ہمارے یہاں پنجاب سندھ بلوچستان سرحد میں بہنوں کو وراثت میں کوئی حصہ نہیں ملتا، سب بھائی کھا جاتے ہیں۔ میرے نبی نے فرمایا جس کو اللہ نے 2 بہنیں دیں اس نے ان کا حق ادا کیا، شادی کی حق ادا کیا۔ ماں باپ کی وراثت میں سے ہوتا ہے، اگر میں نے کوئی خود کمایا ہے اس میں بہنوں کا حق نہیں، ماں باپ سے اگر 1 روپیہ بھی آیا ہے تقسیم کیا جائے گا۔ جس نے بہنوں کا حق ادا کیا، شادی کی حق ادا کیا، اس پہ جنت واجب ہو گئی۔ جس کو اللہ نے 3 بیٹیاں دیں اس نے ان کی ڈولی اٹھائی، وہ جنت میں میرے ساتھ یوں ہوگا۔ ایک بولے، اگر 2 ہوں کہ جس نے 2 بیٹیوں کی شادی کی وہ بھی ایسے ہوگا۔ اللہ بھلا کرے۔ ایک صحابی کا کہ جس کی 1 ہو، کہ جس کی 1 ہے، اگر اس نے اس کو عزت سے رخصت کیا تو وہ بھی میرے ساتھ ایسے ہی ہوگا۔ پھر کئی بچیوں کو طلاق پڑی ہے کہ اس کو بیٹا نہیں ہوتا۔ یہاں آنے سے پہلے کا واقعہ، پنڈی سے بچی رو رو برا حال اس کا، میں تو فون سنتا ہی نہیں ہوں ایسے کہ میرا تو کلیجہ پھٹ گیا ہے۔ ہے کہنے لگی کہ سسرال نے کہا تھا بیٹی ہوئی تو طلاق دے دیں۔ تو میں نے کہا اس میں میرا کیا قصور ہے، اور بیٹی ہی ہوئی اور مجھے طلاق پڑ گئی اور میں گھر آ گئی 22 سال کی عمر میں۔ بیٹی دینے والا اللہ اور ظلم کرنے والا سسرال۔ میرے نبی کو اللہ نے بیٹے دے کے اٹھا لیے، قاسم اٹھا لیے، عبداللہ اٹھا لیے، ابراہیم اٹھا لیے، 4 بیٹیاں دی، 3 زندگی میں اٹھا لی، زینب، ام کلثوم، رقیہ، تینوں آنکھوں کے سامنے چلی گئیں۔ فاطمہ سے نسل چلی، آپ نے فرمایا لوگوں کی نسل بیٹے سے چلتی ہے، میری نسل میری بیٹی فاطمہ سے چلی۔ اس لعنت کو دھویا۔ عورت کا کیا قصور ہے اگر اس بیچاری کو بچیاں ہو رہی ہیں؟ جس نے اپنی بہنوں کو حق ادا کیا، جس نے بیٹیوں کو ڈولے میں بٹھایا، ان کا حق ادا کیا، کہ جنت میں یوں ہو جائے گا۔ بہنوں کو دینا اتنا ضروری ہے، حرام ہو جاتی ہے روٹی۔ میں نے مولانا جمشید صاحب میرے استاد ہیں، میں نے ان سے تفسیر پڑھی۔ میں ایک دن شہد کی بوتل لے کر گیا، پرانی بات ہے 76-77۔ میں نے کہا حضرت یہ ہدیہ ہے۔ فرمایا کہاں سے لائے ہو؟ کہ میرے اپنے باپ کا ہے۔ فرمایا تیرے باپ نے اپنی بہنوں کو، تیرے باپ نے اپنی بہن یعنی میری پھوپھیوں کو، تیرے باپ نے اپنی بہنوں کو زمین میں سے حصہ دیا تھا؟ یہ سوال کیوں کیا؟ 10 روپے کی شہد کی بوتل تھی اس وقت، کہ اگر دیا تھا تو یہ میں لے لوں گا، اگر نہیں دیا تو پھر یہ حرام ہے، میں نہیں لوں گا۔ یہ مطلب تھا۔ تیرے باپ نے بہنوں کو حصہ دیا تھا؟ میں کہا جی اللہ کا شکر ہے میرے باپ کی بہن ہی کوئی نہیں۔ 2 بھائی، ساری زمین 2 بھائیوں کی، 2 بھائی۔ میں نے کہا جی اب موجہ ہی موجہ، بہن تھی ہوتی تو کوئی نہ دیتی۔ پھر کہنے لگے اچھا تیرے دادا نے اپنی بہنوں کو زمین میں سے حصہ دیا تھا؟ میں کہا جی اس لیے میں جمعہ ہی کوئی نہ ہوں۔ اتنی ریسرچ کے بعد ایک شہد کی بوتل قبول فرمائی۔ بیٹیوں کو دینا اتنا ضروری ہے۔ میں اپنے نبی والی معاشرت قائم کرو، اپنے نبی والی معاشرت قائم کرو، محبت ہو، سچائی ہو، الفت ہو، درگزر ہو، معاف کرنا ہو، طلاق سے بچو، یہ جھوٹی شادیاں نہ کرو، پیپر کی شادیاں نہ کرو، اللہ کے واسطے یہ دھوکہ نہ دو۔ دوستو ہمارے نبی نے کتنی پیاری زندگی گزاری۔ ہمارے نبی تو اعلیٰ اخلاق کے پیکر تھے اور لوگ آپ کو صادق اور امین کہتے تھے۔ مولانا نے جس طرح سے فرمایا کہ ایک دوسرے کو عزت دو، برداشت کرنا سیکھو، شوہر اور بیوی کے حقوق کی بات کی، اس کے بارے میں بتایا، بہن کے حقوق کے بارے میں، بھائی کے حقوق کے بارے میں، بیٹی کے حق بتائے۔ مولانا نے تفصیل کے ساتھ بیان فرما دیا، تو آپ کو بات تو سمجھ میں آئی گئی ہوگی۔ تو دوستو اللہ پاک ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک، شیئر اور کمنٹ ضرور کریں تاکہ اس طرح کی مزید ویڈیوز ہم آپ کے لیے لاتے رہیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔